حضور کعبہ حاضر ہے، حضور کعبہ حاضر ہے، حرم کی خاک پر سر ہے، حضور کعبہ حاضر ہے، حضور خاک پر سر ہے، بڑی سرکار میں پہنچے، بڑی سرکار میں پہنچے، مقدر یاوری پر ہے، بڑی سرکار میں پہنچے، نہ ہم آنے کے لائق تھے نہ قابل منہ دکھانے کے، نہ ہم آنے کے لائق تھے نہ منہ قابل دکھانے کے، مگر کا کرم ذرہ نوازو بندہ پرور ہے، مگر ان کا کرم ذرہ نوازو بندہ پرور ہے، حضور کعبہ حاضر ہے، خبر کیا ہے بھکاری کیسی کیسی نعمتیں پائیں، خبر کیا ہے بھکاری کیسی کیسی نعمتیں پائیں، یہ اونچا اس کی بھی اندازے سے باہر ہے، ایک اونچا گھر ہے اس کی بھی اندازے سے باہر ہے، حضور کعبہ حاضر ہے، تصادق ہو رہے ہیں لاکھوں بندے گرد پھر پھر کر، تصادق ہو رہے ہیں لاکھوں بندے گرد پھر پھر کر، طواف خانہ کعبہ، طواف خانہ کعبہ، عجب دلچسپ منظر ہے، طواف خانہ کعبہ، طواف خانہ کعبہ، عجب دلچسپ منظر ہے، حضور کعبہ حاضر ہے، خدا کی شان یہ لب اور بوسا سنگ اسود کا، خدا کی شان یہ لب اور بوسا سنگ اسود کا، ہمارا منہ اور اس قابل عطا رب اکبر ہے،
ہمارا ہوں اور اس قابل عطا